التحمل المهزور له، يعني موجود هو انسان ذكي واقع بذرها، موجود هو انسان جهة في صورة درفيش، موجود هو انسان اس علم کے ساتھ کہ جس علم میں گواہی کی ضرورت واقع ہو رہی ہے، یہاں ذات کی اکتائی کی گواہی ہے، اس کی ذات خود اس پر روشن ہے، اس لیے وہ گواہی دیتا ہے کہ وہ ایک ہے، اور یہ گواہی کلام مجید میں مختلف مقامات پر دی گئی ہے. سورہ حشر میں ارشاد ہوا هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہ اللہ کے جس کے سوا کوئی نہیں، وہ ہو ہے عالم الغیب والشہادہ، هو الرحمن الرحیم، وہ غیب کا عالم ہے، شہادت کا عالم ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ آیا نہاں سب کو جانتا ہے، وہ ظاہر و باطن سب سے آگاہ ہے. والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق الباري المصدر له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. یہ سب اسی کی گواہیاں ہیں کہ جا اپنے ایک ہونے پر، اپنی اکتائی پر، اپنی اگانگت پر گواہی دے رہا ہے، وہ اعلان کرتا جا رہا ہے کہ عالم غیب و شہادت ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، وہ سلام ہے، مومن ہے، مہیمن ہے، عزیز ہے، جبار ہے، متکبر ہے، وہ سلامتی دینے والا ہے، امان دینے والا ہے، وہ حفاظت کرنے والا ہے. اس کی بارگاہ میں سب خشوع و خشوع سے حاضر ہے، کبریائی اسی کو زور دیتی ہے، اور پھر وہ اندازہ لگاتا ہے، وہ قطع کرتا جاتا ہے، وہ تصویریں بناتا جاتا ہے. خالق باری مصدر اسی کے لیے تمام اسماء حسنا ہے. اس سے زیادہ توحید پر، اس سے زیادہ واضح اس کی اجانگت پر کوئی گفتگو کی ضرورت نہیں ہے. اور اسی وضاحت کو دیکھ کر جب معصومین نے اسماء الہی پر گفتگو کی تو ایسا معلوم ہوا کہ قرآن مجید کی تفسیر بیان ہو رہی ہے. ان تمام اسماء پر گفتگو کرنا، ان تمام اسماء پر تعویل تفسیر کے ساتھ مباحث کو پیش کرنا آسان کام نہیں ہے. ایک ایک اسم ایک ایک حقیقت کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جس کی طرف تفصیل کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ کسی کا جانا اتنا آسان نہیں ہے. یہ توحید الہی ہے. اس کے مطابق آپ کی اطلاع کے لیے ایک بات عرض کر دیں، 1934 میں ایک اہم کتاب دنیا میں شائع ہوئی تھی، اس کتاب کا نام تھا دا گریٹ ڈیزائن، اور اس کتاب کے لکھنے والے سر تھامسن تھے. انہوں نے مقدمہ نہیں لکھا اس کتاب کا، انہوں نے تتمہ بھی لکھا. اس کتاب کی خصوصیت یہ تھی کہ دنیا کے 14 آدمی ڈھونڈے گئے، ان 14 پروفیسرس نے اپنے اپنے مضامین پر ایک ایک مقالہ لکھا. اس میں ایک اسٹرانومی کا پروفیسر ہے، ایک بایولوجی کا پروفیسر ہے، ایک فزکس کا پروفیسر ہے، ایک کیمسٹری کا پروفیسر ہے، یعنی ایک طبیعیات کا ماہر ہے، ایک حیاتیات کا ماہر ہے، ایک کیمیا کا ماہر ہے، ایک فلکیات کا ماہر ہے، ایک علم طبقات الارض کا ماہر ہے، ایک علم نفسیات کا ماہر ہے، ایک علم نباتات کا ماہر ہے. ان سبوں نے ایک ایک مقالہ لکھا اور اپنے کمال فن پر جا کر اپنے علم پر گفتگو کی، اور جب مقالے کو ختم کیا تو انہوں نے کہا کہ ہمارا علم ہم کو رہبری کر رہا ہے، کہ ہمارے علم کا کمال یہ ہے کہ کوئی ہے پیدا کرنے والا، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. ایک ماسٹر مائنڈ ہے، ایک سپریم پاور ہے، ایک آرڈر کو مینٹین کرنے والی کوئی اتھارٹی موجود ہے،
اور ایک طاقت ہے جو سب کو کور کیے ہوئے ہے. اس کتاب کا خلاصہ یہ نکلا کہ 14 بڑے بڑے پروفیسر نے توحید الہی پر گواہی دی. اگر کوئی اس کتاب کو آج پڑھے تو گریٹ ڈیزائن کو, اور اس کتاب کو تمام تر پڑھنے کے بعد پھر سورہ حشر کی ان آیتوں کو پڑھے, اور پھر اس کے بعد امیر المومنین کے نہج البلاغہ کے خطبے کو پڑھے توحید پر, تو پتا چلے گا کہ آج ہر علم اپنے کمال پر جا کر ایک منزل معین کرتا ہے کہ ہمارا علم یگانگت الہی پر دلیل بن رہا ہے. امیر المومنین ارشاد فرماتے نہیں, اگر سارے علوم ارجا ہو جائے لو ضربت فی مذاہب فکر, اگر تم فریش آؤٹ کرو اپنے سارے اسکولس آف تھاٹ کو, اپنے تمام مکاتب فکر کو اگر تم ایک جگہ جمع کر دو, نباتیات کو حیوانیات سے ملا دو, حیوانیات کو فلکیات سے ملا دو, فلکیات کو ریاضیات سے ملا دو, ریاضیات کو طبقات الارض سے ملا دو, اور اس وقت تمام علوم کو جب ایک جگہ کرو گے تو اس وقت پتا چلے گا کہ چونٹی کا پیدا کرنے والا اور کھجور کے درخت کا پیدا کرنے والا دونوں ایک ہیں, دونوں میں اتنی سملیرٹی ہے, دونوں میں اتنا اگانگت اور اتنی مماثلت پیدا ہو جاتی ہے کہ پتا چلتا ہے کہ اس کا خالق اور اس کا خالق دو الگ نہیں ہو سکتے ہیں. ارشاد فرماتے اگر تم مختلف علوم کو ایک جگہ کرو تو پتا چلے گا کہ خدا ایک ہے. یہاں ہماری کوششیں یہاں تک پہنچی تھی کہ ہر علم اپنے کمال پر جا کر خدا کی یگانگت کا اعلان کرے. علی فرماتے نہیں, تمام علوم مل جائے تو اس کا بھی نتیجہ یہی ہوگا کہ سارے علوم مل کر گواہی دیں گے کہ ہم سب مفکرین مختلف علوم کے اگر ایک جگہ جمع ہو جائے تو وہی کہہ سکتے ہیں, وہی کہہ سکتے ہیں جو ہر علم انفرادی طور پر کہتا ہے. یہ عجیب خدوا ہے جہاں آپ نے خلقت سے گفتگو کی اور اس کے بعد آپ نے کیا فرمایا, والصغیر والکبیر والجلیل واللطیف والقوی والذلیل والسقیم والخفیف فی خلقہ لا سوا. یہاں صغیر و کبیر, یہاں جلیل و صغیر, یہاں قوی و ضعیف اپنی خلقت میں سب برابر ہیں. یہ پانی, یہ ابر, یہ خاک, یہ سما, یہ مٹی, یہ انسان, یہ خلقت میں سب کی بنیاد ایک ہے. علیحدہ علیحدہ دیکھنے سے کیا حاصل ہے, اجتماعی طور پر کائنات کو دیکھو تو وہی وہ نظر آئے گا اور اس کے سوا کچھ نہیں ہے. اور یہی وہ منزل تھی جہاں میں اپنی تیسری تقریر میں عرض کر چکا ہوں کہ حسین ابن علی دعائے عرفہ میں عرض کرتے ہیں, الہی تعرفت لی فی کل شیء فرائیت ظاہرا فی کل شیء. پروردگار تو نے اپنا تعارف مجھ سے ہر شے میں کروایا, میں نے جس شے کو دیکھا اس میں تو نظر آیا. تعرفت لی فی کل شیء فرائیتک ظاہرا فی کل شیء. یہ منزل توحید ہے, اور میں اگر یہ کہوں کسی منزل پر تو میں حق بجانب ہوں, میں جسٹیفائڈ ہوں. اگر میں اپنی زبان سے کہوں اور استدلال پیش کروں تو وہ ایک جاویدانی اور غیر فانی حقیقت ہے کہ سوا اس گھرانے کے کسی کی مجال نہیں ہے جب توحید پر کوئی خدوا دے سکے, سوا اس گھرانے کے کسی کی طاقت نہیں ہے, کسی کا حوصلہ نہیں ہے کہ توحید پر گفتگو کر سکے. ایک عجیب حقیقت ہے, اور اس حقیقت کو آج تک کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. ممکن ہے کہ دنیا کے علماء مل جائے, مگر کیونکہ تاریخ گزر چکی ہے, ماضی جا چکا ہے, اس لیے ماضی کو اس طرح سے لوٹایا نہیں جا سکتا کسی کی زبان سے پھر جملے نکلوائے جائے اور کسی کو پھر کسی ممبر پر چڑھایا جائے اور وہاں سے تو اس کا تو خطبہ ہم تک پہنچایا جائے, کیونکہ اب ناممکن ہو گیا ہے. اس لیے آج کہتا ہوں کہ نہ کسی فقیر نے, نہ کسی محدث نے, نہ کسی بہت بڑے مفکر نے, نہ ان ہستیوں نے کہ جن کے ہاتھوں میں اسلام کی انہیں بھی حکومت تھی, کسی میں یہ قوت نہیں تھی کہ وہ خطبہ دے توحید الہی پر. اس لیے کہ توحید اتنا موضوع ہے, اتنا اہم موضوع ہے کہ جب توحید سے گفتگو کرنے کی ضرورت ہو یا جب توحید میں عمل لانے کی ضرورت ہو تو پھر پاسی کو آنا پڑے گا, اس کے علاوہ کسی اور کو آنا پڑے گا.
ایک حقیقت ہے اور اس کو ساری دنیا کو ماننا پڑے گا. کسی کو برا معلوم ہو بھلا معلوم ہو مگر حقیقتوں کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا جبکہ ساری دنیا موجود تھی. یہی آل عمران کی آیت ہے اور آپ شاید کچھ دنوں کے بعد مجھ سے اس آیت کی تفسیر سنیں گے. یہی آل عمران کی آیت ہے کہ جب تکلیف کا قائل سامنے آئے تو توحید کا پیغام انہی کو لے جانا پڑا, انہیں کو لے جانا پڑا جو توحید کو جانتے تھے, جو اس کی حقیقت سے آگاہ تھے, جو جان رہے تھے کہ توحید کیا ہے. علم ہے, یہ علم ہے اور صاحبان علم گواہی دے سکتے ہیں. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکہ, اور ملائکہ گواہی دیتے ہیں کہ خدا ایک ہے. اس مسئلے پر کل گفتگو ہو رہی تھی اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ یقیناً کچھ سمجھ گئے ہوں گے. ملائکہ ہماری نگاہوں سے پنہا, ملائکہ ہماری نگاہوں سے نہا, مگر ایمان لازم ہے, ملائکہ پر ایمان لازم ہے. اب وہ عقل میں آئیں یا نہ آئیں, فکر میں سمائیں یا نہ سمائیں, فلسفہ ان کے وجود کو قبول کرے یا نہ کرے, مگر مسلمان رہنا ہے تو ملائکہ کو ماننا, مسلمان رہنا ہے تو ملائکہ کو ماننا ہے. اس لیے کہ ملائکہ سے بڑی بڑی خدمتیں لی گئیں, بڑی بڑی خدمتیں لی گئیں. کبھی قرآن میں ملائکہ کی برائی نہیں تھی, کسی منزل پر ملائکہ نے کبھی اس کے حکم سے منہ نہیں پھیرا. بل عباد المکرمون لا یصدقون بالقول وهم بأمره یعملون, یہ اس کے مکرم بندے ہیں, عباد ملائکہ عبد ہیں, اس کے بندے ہیں اور اسی کے حکم پر عمل کر رہے ہیں. ہر آن حکم آ رہا ہے اور ملائکہ اس پر عمل کیے جا رہے ہیں. علم ہے, ان کو بھی علم حاصل ہے, وہی علم جو خالق نے عطا کیا ہے. لا علم لنا الا ما علمتنا, جو تو نے علم دیا ہے وہی ہمارے پاس ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. وہ ہوا و حوث نہیں ہے, خواہش نفس نہیں ہے, شہوات دنیا نہیں ہے, زر طلبی نہیں ہے, جاہ کی فکر نہیں ہے, وہ ہے اور بندگی معبود ہے. مگر اس کے باوجود ان کی شہادت قبول کی جاتی ہے, ان کی شہادت کا تذکرہ کیا جاتا ہے, ان کی شہادت پر گفتگو کی جاتی ہے کہ ملائکہ گواہی دے رہے ہیں, ملائکہ گواہی دے رہے ہیں اور صاحبان علم گواہی دے رہے ہیں. خدا عین علم ہے, گواہی دے رہا ہے. ملائکہ کو بھی علم حضوری حاصل ہے, جو توسط ذات واجب وہ گواہی دے رہے ہیں اور صاحبان علم گواہی دے رہے ہیں جو عدل پر قائم ہے. ملائکہ کی حجتوں کے متعلق بڑے مباحث اسلام میں, کچھ فلسفی تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے لیکن یہی کہتے ہیں کہ چونکہ قرآن میں ذکر ہے اس لیے وہاں تک تسلیم کرنا ہے. اور کچھ ہے جیسا کہ میں نے کل عرض کیا کہ ہم پر ایک الزام لگاتے ہیں کہ یہ ملائکہ کے دشمن ہیں, یہ جبرائیل کے دشمن ہیں, یہ قوم جس کو امامیہ کہتے ہیں یہ جبرائیل کو نہیں مانتے. اس کی وجہ بھی بتلا دی ہے, ان کی وجہ یہ بہت ہی عجیب و غریب مذہب کا تیز وجہ کہ یہ وحی لے کر بجائے اس کے علی کے گھر پر آتے تحصیل کے گھر پہ چلے گئے, اس لیے جو امامیہ فرقہ ان کو پسند نہیں کرتا ہے. میں نے اس کے وجوہات بھی بتلائے, کل تفصیل بھی بتلا دی, آج دو چار باتیں آپ کی خدمت میں اور رکھ کریں کہ ان کی خدمات کیا ہیں, ان کے خدمات کیا ہیں. میں نے کل عرض کیا کہ الحمدللہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا, یعنی وہ آسمان کے فاطر نے ملائکہ کو رسول بنایا ہے, پیغامبر بنایا ہے. ہر جگہ پیغام لے کے جاتے ہیں, ہر جگہ پیغام لے کے جاتے ہیں. آدم کے پاس نامبری ہے, نوح کے پاس پیغام آتے ہیں, ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ ان کے منتظر رہتے ہیں. فقط یہی نہیں, عذاب کی منزل پر انہیں سے کہا جاتا ہے کہ عذاب لے کر جاؤ, اور بشارت کے موقع پر انہیں سے کہا جاتا ہے کہ جاؤ ابراہیم کی بیوی کو بشارت دو کہ ایک بیٹا ہونے والا ہے. اور جب پہنچے مقام بشارت پر تو ابراہیم کی بیوی نے کہا کہ مجھے
مضي أولادهم أهلهم وأنا أجوزهم وهذا بعد من شقاء مبهورهم مرى شوهر بياه وقياه قالوا مرى يتانقى أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت فكم تعجب درسي وأمر خداسه الله في رحمته وبركته ثم أهل البيت فر يبشارت ديرتهم ملائكة کبھی راہیم کو کبھی زکریا کو اور کبھی مریم کو یہ بشارتوں کا سلسلہ ان کا جاری ہے اور ایک ایسی منزل بھی ہے ہمارے لیے ایک ایسی بھی منزل ہے بشارت کی جہاں ظاہر ہے کہ محبت ہماری دوستی ہمارا تعلق خاطر ملائکہ سے اور استوار ہو جاتا ہے یا ملائکتی وہ سکان سماواتی ان ما خلقت السماء مبنية ولا ارضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيلة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري الا في محبة هؤلاء خمسة الذين هم تحت القفا اما الملائكة اما انا اسمان کو پیدا کیا انا زمین کو پیدا کیا انا چاند کو منور کیا کو نورانی بنایا مگر ان کی محبت نے فقال الامین جبرائیل جبرائیل امین نے کہا یا ربی ومن هم تحت القفا قال اللہ تبارک و تعالی هم اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ هم فاطمہ و ابوها و بعدها و بلوها فاطمہ ایک منزل ہے ہمارے لیے اب اس کو اگر عقیدہ سمجھا جائے تو پھر بھی یہ سمجھ لینا کہ ملائکہ سے ہم کو کتنی نسبت ہے کتنا ربط ہے ہم کو ملائکہ سے فقط یہی نہیں بشارت کے لیے بلکہ ہم میں سے آج بھی جب کوئی زائر کسی مشہد پر جاتا ہے کسی زیارت گاہ پر جاتا ہے تو پہلے یہ کہے گا ادخل یا اللہ پھر کہے گا ادخل یا رسول اللہ پھر امام سے اجازت لے گا ادخل یا حجت اللہ اور اس کے بعد کہے گا ادخل یا ملائکت المقربین المقیمین فی حاضر القبہ اے ملائکہ المقربین کہ مجھے اجازت ہے تو میں اندر آؤں یا تو ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ملائکہ ہر وقت اس آستانے کا طواف کرتے رہتے ہیں کہ جس آستانے کے طواف کو قرآن نے بتلا دیا تھا الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اس پر استقامت کرتے ہیں ملائکہ وہی نازل ہوتے رہتے ہیں تو جہاں قیام ہے جہاں استقامت ہے توحید الہی پر الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا جو یہ کہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور استقامت کریں قدم میں لغزش نہ ہو تو ملائکہ وہاں نازل ہوتے رہتے ہیں وہ حیات ہو کے موت وہ زندگی ہو کے شہادت نزول ملک ہر وقت موجود ہے تو اس طرح سے ہم نے ان کو مقام بشارت پر دیکھا ملائکہ کو مقام بشارت پر دیکھا اور ملائکہ کو کہیں آپ پاتے ہیں کہیں اپنا ہمجنس پاتے ہیں کہیں آپ اپنا ہم زبان پاتے ہیں کہیں آپ اپنا ہم نوا پاتے ہیں کہیں آپ اپنا ہم سخن پاتے ہیں ملائکہ ہم جلیز بھی ہے ہم نوا بھی ہے ہم سخن بھی ہے ہم کلام بھی ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں نبی پر اے صاحبان ایمان تم بھی درود بھیجو تو یہ معیت دیکھیے یہ ہم سخن ہونا دیکھیے ہم کلام ہونا دیکھیے ہم مزاج بننا دیکھیے ہم ذوق ہونا دیکھیے کہ ملائکہ بھی درود بھیجتے ہیں تم بھی درود بھیجو یعنی گواہی دلوا دی شہادت دلوا دی نظیر بتلا دی کہ دیکھو ادھر سے بھی درود آ رہا ہے تم بھی درود بھیجو تو ملائکہ درود میں شامل ہے درود کی اہمیت کے متعلق میں کیا بتلاؤں مگر صرف اتنا عرض کرنا ضروری ہے کہ اس آیت کو
سمجھنے کے لیے اور اس آیت کے موقف کو جاننے کے لیے اور اس آیت کے مصرف کو سمجھنے کے لیے بھی بڑے علم کی ضرورت ہے، بڑے علم کی ضرورت ہے، قرآن سے ہم مزاج ہونے کی ضرورت ہے کہ اس آیت کا فرق کیا ہے، اس آیت کو کہاں سرچ کرنا ہے، آیت روح کو قرآن کا ہم مزاج ہونے کی ضرورت ہے، وہیں سے آشنا ہونے کی ضرورت ہے. میں نے کچھ کہہ دیا، سن لیجئے. حیران تھی دنیا کہ اپنی مرتبہ کی لاش اقدس رکھی ہوئی تھی اور سارا مدینہ یہ چاہتا تھا کہ زیارت کرے، اور دنیا کو پریشانی یہ تھی کہ کیا کہتے ہوئے زیارت کرے. دروازے سے امیر المؤمنین کھڑے تھے اور جیسے جیسے قبیلہ آتا جاتا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. دنیا میں جانا کہ یہ مصرف ہے آئے دروس کا، یہ مصرف ہے آئے دروس کا کہ کس وقت اس بار بار اس آیت کو پڑھا گیا ہے. راوی کہتا ہے کہ صبح سے لے کے جتنی دیر تک علی کھڑے ہوئے تھے بھائی کی ذات پر برابر آئے دروس پڑھتے جا رہے تھے، برابر آئے صلوات پڑھتے جا رہے تھے اور دنیا کو ہدایت کر رہے تھے کہ دروس پڑھو، دروس پڑھو. بعد میں بات آتی ہے اور ہے واقعی فکر کی باتیں. میں نے کبھی عرض بھی کیا تھا کہ یہ گزشتہ کی باتیں ہیں، اچھا ہے کہیں محفوظ رہ جائیں. مجھے یاد آ گئی میری ایک تقریر، یاد اس بغیر وہ دور تھا جو چودھری محمد علی کی وزارت عظما تھا اور بڑا اہم جلسہ تھا میلاد النبی کا جہاں بیر پارک میں. پروگرام یہ طے ہوا تھا کہ وزیر اعظم تقریر کریں گے، پھر میری تقریر ہوگی اور پہلی مشق درخواست ہوگی، دوسری مشق شروع ہوگی. اتفاق سے سارے علماء موجود تھے، کراچی کے سب علماء موجود تھے اور ہر فرقے کا عالم موجود تھا، ہمارے سب علماء اتفاق سے موجود تھے. اتنی پیاری تقریر، اتنی بہتر تقریر، اتنی اچھی تقریر چودھری محمد علی نے کی. ظاہر وزیر اعظم کے موقف پہ تقریر ہو رہی تھی، داد پہ داد مل رہی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کائنات اتنی وسیع ہے، اس کائنات میں اتنے فاصلے ہیں کہ اس کا کوئی اندازہ نہیں کیا جا سکتا. یعنی ایک سیارے سے دوسرے سیارے تک لاکھوں برس کا راستہ ہے فقط شعاع کے پہنچنے کا. وہ فرماتے تھے کہ نصر واقع سے یا ہیگا سے زمین پر جو شعاع آ رہی ہے وہ 10 لاکھ برس سیارے تک ایسے سیارے تک ہر سیارے لا متناہی، اتنے سیارے اور اتنا لا محدود کارخانے حیات، اس میں یہ زمین ریزا ہے، ریزا ریزا. تو فرماتے تھے کہ زمین یہ ضروری مگر ان تمام فاصلوں کا پیدا کرنے والا، ان تمام فاصلوں کا پیدا کرنے والا، ان تمام سیاروں کا پیدا کرنے والا، ان تمام جسموں کا پیدا کرنے والا، اس زمین میں ایک زمین کا مقام ہے مکہ اور اس مکے میں رہتا ہے جب اور اس پر دے رہا ہے درود. وزارت عظما کے عہدے سے اور اس موقف سے بلندی سے جہاں ایسے الفاظ ادا ہے اس کا امپریشن بڑا ہوگا. بدما تھا کہ اپنے بج کے عالم میں تھا اور محسوس کر رہا تھا کہ واقعی عجیب گفتگو ہے، عجیب گفتگو، اتنی مسافتوں کا پیدا کرنے والا، اتنی مسافتوں کا پیدا کرنے والا دودھ بھیج رہا ہے. اور اس موقع پر انہوں نے اپنے دستور کے متعلق گفتگو کیے، انہوں نے دستور دیا اور وہ اپنی جگہ پر بیٹھ گئے. میرے نام کا اعلان کیا گیا، ظاہر ہے کہ میں پریشان تھا، میرے پاس صرف ایک جملہ تھا، ایک جملہ تھا. وہ کچھ دن بھی پوچھ رہا تھا، آج بھی پوچھ رہا ہوں، جب تک جیتا رہوں گا وہی پوچھتا رہوں گا. کئی دن میں نے جہاں بھی بات میں پوچھا تھا چودھری محمد علی کو، میں نے وزیر اعظم کے ان دن اپنی تقریر میں جب پوچھا تھا کہ میں نے آپ کی تقریر کو سنا، مجھے صرف ایک جملے کی اجازت دی کہ وہ یہ اتنی روسا پیدا کرنے والا
خدا صرف بندے پر درود بھیج رہا ہے وہ بندہ ہے یا مر گیا جس دن ملت فیصلہ کر لے گی کہ وہ ہے تو جھگڑے ختم ہو جائے وہ ہے تو جھگڑے ختم ہو جائے یہی بحث شروع ہوتی ہے کہ وہ تو بھیج رہا ہے درود یصلون اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیج رہے ہیں وہ گیا میں اسی کو سمجھنا چاہتا ہوں میں اسی کو سمجھنا چاہتا ہوں کہ یہ ملائکہ محنت کیا کر رہے ہیں یہ اللہ اس کو درود بھیج رہا ہے اور ہم جو ہر دور میں آ رہے ہیں قیامت کا ہمارے لیے کیا حکم ہے اگر قرآن باقی ہے اور اگر یہ عمر ہے اور ہمارے لیے یہ حکم ہے کہ درود بھیجیں تو کب تک اور کس پر معاملہ تازہ ہے اگر یہ حق کا ہے تو حج کے قیوم درود بھیجیں حج کے قیوم درود بھیجیں اور وہ ملائے گا کبھی کے لیے مظاہر نہیں کبھی مرے گے گا مگر فی الحال کسی ملک کو ہم نے مرتے ہوئے نہیں دیکھا سبھی لگتی ہے مزائل لگتی ہے مزائل لگتی ہے اسرائیل لگتی ہے پہلے بھی تھی آدم کے پہلے بھی دنیا کے ساتھ ساتھ یہ بھی دن پھیل ہو جائے اور ہم مر جائیں ہماری بچیں آئیں گی وہ لگے مر جائیں دوسری بچیں آئیں گی وہ سب دور سے جائیں گے اس وقت ایک ایسی حقیقت پر جو قابل گئی ایک ایسی حقیقت پر جو جس پر درود لازم ہے آپ اس پر غور کریں اور یہ دوسرا کرنے کی کوشش کریں کہ یہ کیا واقعہ ایک آیت کا معمہ کیا ہے ملائکہ درود بھیج رہے ہیں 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 اور شکت بنائے گا دیکھ کی بات سمجھ میں آ گئی اور خالد رام کے نعرے تھے کئی سجا اللہ من کفر بعد ایمان یہ ظہر من کفر بعد ایمان میرا کیسے ہدایت کرے اس کا جو ایمان کے بعد قابل ہو جائے کئی سجا اللہ من کفر بعد ایمان ظہر ان رسول حق اور گواہی دیتے ہو کہ رسول حق دنیا کا بے ہو اللہ اللہ یہ ہندو ظالمین خدا ظلم کرنے والے کا مطلب نہیں کرتا کون ہے ظلم کرنے والے وہ کون ہے ظلم کرنے والے وہ لوگ ہیں ظلم پر علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین اللہ کی لعنت ملائکہ کی لعنت انسانوں کی ملائکہ ادھر درود بھی بھیج دے یہ آیتیں پڑھ رہا ہوں قرآن مجید کی اور یہ آل عمران کی آیت ہے ادھر طلب رحمت ہے درود طلب رحمت پروردگار ادھر رحمت نازل کر اور ادھر درود بھیج رہے ہیں تو اللہ کے ساتھ کہ اللہ درود بھیج رہا ہے ملائکہ درود بھیج رہے ہیں تم درود بھیجو اور ظالم وہ ہے جس پر اللہ لعنت کرتا ہے ملائکہ لعنت کرتے ہیں انسانوں کی لعنت تو ملائکہ بغیر اس کے حکم کے تو کام نہیں کرتے اگر ان کی ان طلب رحمت اور ان کے لعنت سے کوئی فائدہ نہیں ہے تو آخر یہ بیچارے اس طرح سے مصروف کیوں رکھے گئے یہ مصروف کیوں رکھے گئے کہ تمہارے دل میں یہ بھی کام ہے یہ بھی کام ہے کہ تم یہ دعا کرو کہ پروردگار اس کو رحمت سے الگ کر دیں کل میں عرض کر چکا ہوں کہ سورہ نجم میں بڑی اہم آیت ہے کم من ملک فی السماء لا تغنی شفاعتهم شیئا الا لمن یأذن اللہ
کتنے ایسے فرشتے ہیں آسمانوں میں کہ جب تک خدا کا اذن نہ ہو جائے وہ شفاعت نہیں کرتے، اور جب خدا اذن دیتا ہے تو الا لمن یشاء و یرضا، جہاں خدا چاہتا ہے، اور جب خدا راضی ہو جاتا ہے کسی بندے سے تو ملائکہ اس بندے کی شفاعت کرتے ہیں، ملائکہ شفاعت کرتے ہیں، ملائکہ درود بھیجتے ہیں، ملائکہ لعنت کرتے ہیں، ملائکہ بشارت پہنچاتے ہیں، ملائکہ ہر جگہ موجود ہے. تو ایسی منزل پر کبھی غور تو کیجیے کہ ملائکہ پہ کوئی ریسرچ کیا جائے یا نہ کیا جائے، ملائکہ پہ کوئی تھیسس لکھا جائے یا نہ لکھا جائے، آخر ملائکہ کی تو فکر کیجیے. اور اگر صرف ایمان ہی ایمان ہے اور اتنی بہت سی آیتوں کو ڈال دینا ہے تو اس پر کوئی ہم فکر نہ کریں گے، کوئی غور نہ کریں گے تو بڑے مسائل رہ جائیں گے، بڑے مسائل رہ جائیں گے. اس بات پہ تو ان ملائکہ کا ساتھ تو مچھر تک ہے، ہمارے ساتھ آ رہے ہیں، ہمارے جد اعلیٰ کے ساتھ، آدم کے ساتھ آ رہے ہیں، وہیں سے ساتھ ساتھ ہے. اور محشر کہ جا رب قبل ملک سپن سپا، اور تیرا رب آئے گا اور ملائکہ سب بسک ہو جائیں گے. تو ایسی صورت میں یہ بڑا غور طلب مسئلہ ہو جاتا ہے، ایک طرف طلب رحمت کا، دوسری طرف لعنت کا. لفظ لعنت عام طور پر تھوڑا سا بعض طبیعتوں کے لیے اجنبی ہو جاتا ہے، بعض طبیعتوں کے لیے اسٹرینج ہو جاتا ہے. تو میں اس واقعے سے بار بار زور بھی نہیں دینا چاہتا ہوں، اگرچہ قرآن نے کافی مواقع پر اس کو استعمال کیا ہے. میں صرف طلب رحمت سے گفتگو کرتا ہوں کہ ملائکہ طلب رحمت بھی کرتے ہیں. تو طلب رحمت کے ملائکہ کا کچھ فائدہ ہے، فائدہ ہے یا بیکار ہے؟ اور اگر ان کو سامنے رکھ کے ان کا نام لے کر یہ کہا جائے تم بھی درود بھیجو، تو ہم نے اب تو یہ دیکھا کہ رفتہ رفتہ اب شکایت نہیں ہے، ظاہر اس میں فریضہ ہے میں ادا کر رہا ہوں، شکایت نہیں. اب تو آہستہ آہستہ جو ضروری طور پہ درود بھیجنا ہے وہاں بھی ذرا سا کوشش کی جا رہی ہے بچا کے نکل جانے کی اپنے آپ سے. جہاں ضروری طور پر بھیجنا پڑتا ہے درود تو وہاں بھی اب انجان ہو جا رہے ہیں. وہ نشر و اشاعت کا محکمہ ہو یا لکھنے پڑھنے والے طبقات ہو، کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ یہ درود اب زیادہ زبان پر نہ آئے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس درود میں کچھ ایسے نام آ جاتے ہیں، عمدن آ جاتے ہیں کہ طبیعت جب قبول نہ کرے کسی بات کو تو درود کیوں زبان پر آئے. یہ ہے مسئلہ، جب طبیعت قبول نہ کرے کسی چیز کو تو کیوں درود زبان پر آئے. اس لیے ہم نے دیکھا کہ درود بہت کم ہوتا جا رہا ہے، اور کوشش تو ابھی تو ہمر کی جا رہی ہے کہ جہاں تک ہو سکے اس کو ذرا سا روک دیا جائے. یہاں تک کہ نماز میں اب عام طور پہ درود نہیں پڑھا جاتا، لیکن درود پڑھنے والے اگر درود پڑھے اور آئے درود کو سامنے رکھیں اور ملائکہ کی متابعت کریں اور پھر بلا کسی تسلیوں کے جتنے نام چاہیں درود میں اضافہ کر دیں، ہم کو کوئی فکر نہیں. اللہم صلی علی محمد کے بعد جتنا چاہے اضافہ کر، اگر واقعی طلب رحمت ہے اچھی بات ہے، پوری قوم کو لے لیجیے، سنت کو لے لیجیے، ازواج کو لے لیجیے، اصحاب کو لے لیجیے. فقط ایک طبقے کے لیے جو وہ طبقہ سامنے نہ آئے، آپ سب کو دور سے محروم کر رہے ہیں. مکمل ہونا چاہیے، کتنا ہو اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و علی ازواج محمد و علی امت محمد کلہم اجمعین. پورے افراد آ کر دیر درود میں شامل کیے جائیں،
مگر مصیبت یہ مصیبت کہ جب سلسلہ آئے گا دروس کا تو محمد کے فوراً بعد وہ اللہ ہو سے بغیر اللہ پہلے آل محمد آئیں گے. اس اولیت کو اجنبیت کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے. یہ اولیت کیسے تھے؟ 1400 برس ہونے کو آ گئے قرآن کے نزول کو 1 سال باقی ہے, 1400 سال ہو گئے. اور اس طرح سے یہ سورہ احزاب کی آیت برابر اعلان کرتی ہے اور کرتی رہے گی کہ دیکھو اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں. اب وہ لوگ, میری باتیں تو آپ کو یاد ہے نا تفسیر کے سلسلے کی, وہ امن لگوں کی قلوب زیغن, جن کے دلوں میں کبھی ہے فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ, وہ متشابہات کی پیروی کرتے ہیں. خوش رہے حضرت پرویز دنیا اسلام میں ایک مرتبہ لکھتے تھے, یسلون کے معنی درود بھیجنا نہیں ہے, حرکت کرنا ہے. اور یہ ترجمہ کیا تھا انہوں نے اپنی تفسیر میں اس تعویل کے ساتھ کہ اللہ اور اس کی ملکوتی طاقتیں رسول کے ساتھ ساتھ حرکت کر رہی ہیں, تم بھی ہے ایمان والے رسول کے ساتھ ساتھ حرکت کر رہے ہیں. یہ یسلون کا ترجمہ چھپ گیا اس کراچی اور دنیا نے اس کو دیکھا. میں نے بار بار اس کو پڑھا کہ یہاں یہ ہو رہا ہے اور اس طرح سے تفسیر لکھی جا رہی ہے اور بیان کی جا رہی ہے. تو تعویل تعویل کا تو عالم آپ کو معلوم ہے, ہر شخص اپنے مزاج کے مطابق اس مسئلے کو پیش کرتا ہے اور پیش کر کے کہتا ہے یہی قرآن کا مقصد, یہی قرآن کا مقصد ہے. تو قرآن اس منزل پر آ گیا کہ فلکم ان یقولوا وہ لہو ان یلا, جب تمہارے لیے یہ ہے کہ کہتے جاؤ اور قرآن کو راضی دے کے راضی ہوتا جائے. کہ تم نے یہ کہا قرآن راضی ہے, تم نے یہ کہا قرآن راضی ہے, 72 فرقے ہیں, 72 فرقے اپنے استدلال کے لیے اسی قرآن کو استعمال کر رہے ہیں. وہی قرآن سب کے ہاتھوں میں ہے اور سب یہ سمجھتے ہیں کہ ہم حق ہیں. بہر صورت یہی تعویل کی منزل ہے کہ جس نے ہماری فکر میں اتنا انتشار پیدا کر دیا ہے, اور یہ تعویل اسی وقت درست ہو سکتی ہے جبکہ راسخون فی العلم درمیان میں آ جائے, جبکہ راسخون فی العلم درمیان میں آ جائے. عزیزہ نگرانی, اس منزل پر ایک جملہ اور رہ جاتا ہے اور اس ورد کو اور آج کے لیے دعا کریں. شہادت ملائکہ دے رہے ہیں اور صاحبان علم گواہی دے رہے ہیں, شہد اللہ اللہ لا الہ الا اللہ والملائکہ علم, اور صاحبان علم گواہی دیتے ہیں کہ خدا ایک ہے. شہادت دے, کتنی مرتبہ آپ دل میں شہادت دیتے ہیں؟ یاد ہے نا, اشہد ان لا الہ الا اللہ, کتنی شہادت دینے والے عالم ہیں؟ جائزہ لیں گے جہاں جہاں سے یہ آوازیں بلند ہو رہی ہیں, علم کتنا ہے؟ کیا وہ عدل پر قائم ہے؟ گواہی تو انہیں کو سوچ دیتی ہے جو صاحبان علم اور عدل پر قائم ہے. تو ہم مسلسل آوازیں سن رہے ہیں, ہم گواہی دیتے ہیں کہ خدا ایک ہے, ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد اللہ کا رسول ہے, مگر علم کہاں؟ اور اگر علم بھی ہے تو عدل چاہیے. یہ قرآن کی بلاغت, یہ قرآن کا حکم ہے کہ جہاں شہادت دینے کے لیے عدل چاہیے تو نماز پڑھانے کے لیے عدل کی ضرورت نہیں ہے. شہادت دینے کے لیے عدل چاہیے, صاحبان علم جو عدل پر قائم ہو وہ شہادت دیتے ہیں کہ خدا ایک ہے, اور وہ ان کی شہادت قابل قبول ہے. اور کیسے ہیں یہ صاحبان علم, کیسے ہیں صاحبان علم جو شہادت دیتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ وہ ہے کہ جن کی شہادت قابل قبول ہے,
کسی کی شہادت رد کر دی جاتی ہے، کسی کی شہادت قبول کی جاتی ہے. قلعہ مجید میں ایک مشہور سورہ ہے جو اسی شہادت سے شروع ہوتا ہے. آپ نے اگر تلاوت کے دوران پڑھا ہو تو میں حافظوں کو تازہ کر دوں، یہ سورہ منافقون ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاءك المنافقون، اے رسول جب منافق تیرے پاس آتے ہیں، یقولون نشهد، کہتے ہم گواہی دیتے ہیں، انک لرسول اللہ، کہ تو اللہ کا رسول ہے. واللہ یعلم انک لرسول، خدا کو علم ہے کہ تو اس کا رسول ہے. واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون، مگر خدا شہادت دیتا ہے کہ وہ جھوٹے. وہ جو اپنی عدالت کر رہے گے وہ ان کے جھوٹے ہونے کی گواہی دے. ذات واجب کے منازل شہادت کو نظر رکھو کہ خدا گواہی دیتا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. کیا بات ہوگی، بات کیا ہوگی کہ ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے تو اللہ کا رسول ہے اور خدا کہتا ہے جھوٹا. کیا بات ہوگی، یعنی زبان سے شہادت دینا اسی وقت مناسب ہے جب تو دل قبول کرے، دل قبول کرے، اور دل اسی وقت قبول کرتا ہے جب تو دل میں لگاؤ ہو، تعلق خاطر ہو، محبت ہو، عظمت ہو، احترام ہو، اور جب کہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کا رسول ہے، مطلب یہ کہ جو آپ کہہ رہے ہیں سب ہے، آپ کا ہر عمل حق ہے، آپ کی کوئی بات آپ کی طرف سے نہیں ہے، وحی ربانی ہے. اگر آپ نے کسی کا بلند کیا تو اللہ کی طرف سے، اگر آپ نے کسی کو روشناس کیا تو اللہ کی طرف سے، اگر آپ نے کسی کو اجازت دی تو اللہ کی طرف سے. اور اسی منزل پر جب تک کہ یہ اپنی نہ ہو شہادت کو سے قبول ہوگی. کہا کہ خدا شہادت دیتا ہے ایک یہ جھوٹے، کہا کہ خدا شہادت دیتا ہے ایک یہ جھوٹے، تو پتا چلا تو شہادت کے لیے زبان و دل میں جا لگت چاہیے. دل زبان کے ساتھ ہو، زبان دل کے ساتھ ہو تو شہادت قبول ہے. علم ہو، عدل ہو، اجانگت تو قلب و زبان میں، جب ان شہادت کہ ہاں یہ گواہی ہے، یہ گواہی ہے، تو یہ شہادت ایک تو مقام علم پر ہے کہ آپ نے کسی واقعے کو دیکھا آپ شہید بنے، مگر یہی شہادت جب اپنے کمال پر جاتی ہے تو علم کے ساتھ ساتھ، علم کے ساتھ ساتھ، کمال علم کے ساتھ ساتھ وہ ظاہر میں بھی حضور چاہتا ہے. میں تھوڑا سا بلند کر رہا ہوں آپ کی فکر کو، کمال علم کے ساتھ ساتھ وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو حضور مطلق حاصل ہے، اور یہی وہ منزل ہے کہ کوئی گلا چاہے خنجر رکھ دے. یہ شہادت کا کمال ہے، یہ شہادت کا کمال ہے کہ زبان گواہی دے، دل گواہی دے، اور اس شہادت عینی کے ساتھ ساتھ شہادت ظاہری بھی ہو کہ نحن اقرب الیکم من حبل الورید، ہم تمہارے رگے دلو سے زیادہ قریب ہیں. تو رگے دلو کٹے تو دونوں طرف سے آواز بلند ہو، عبد کی آواز دو، رب کی آواز. یہ منزل بہت بہت بلند ہے، یہ تصوف نہیں ہے، میں عالم جذب میں گفتگو نہیں کر رہا ہوں، عقیدے کا کمال نہیں ہے، کچھ حقیقتیں ہیں، کچھ آیتیں ہیں. شہادت کا کمال یہ ہے کہ حضور ہی حضور ہو، ایک حضور علم ہو، ایک حضور جسمانی. جب جسم ہٹ جاتا ہے تو حضور روحانی پیدا ہوتا ہے، حضور عقلانی پیدا ہوتا ہے، حضور نورانی پیدا ہوتا ہے. اور اس منزل پر کوئی گواہی دے، اس منزل پر کوئی گواہی دے، گفتگو ختم ہو گئی. مدینے سے جب نکل رہے تھے 28 رجب کو، اور جو خط لکھا تھا وہ اسی گواہی پر لکھا تھا کہ ان الحسین یشہد ان لا الہ الا ہو، حسین گواہی دیتا ہے کہ خدا ایک.
حسین گواہی دیتا ہے خدا ایک ہے. اور جب مقام شہادت عظما پر آئے تو پھر گواہی دی اور آواز دی رزن قضاء و تسلیم لامر لا معبود لا تیرے سوا کوئی معبود تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے یا غیاث المستغیثین اے بے پناہوں کا پناہ دینے والے. اب اس کے پاس کوئی شاعر ہو کوئی صوفی ہو کوئی کامل ہو کوئی مجذوب ہو کوئی کہنے والا اگر آگے بڑھ کے کہے حقات بنائے لا الہ حسین تو مجھے کوئی تعجب اس میں نظر نہیں آتا. اور اگر کوئی اور آگے بڑھ کے کہہ دے نقش اللہ در صحرا نویش تو میرے لیے کوئی مقام تعجب نہیں ہے. اس لیے کہ تمام بندگی میں ایک صاحب علم جو عربی پر قائم ہے وہ شہادت دے رہا. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. خدا اندہ ہم کو کامل ایمان کا ہمارے حوال یہ دینی دنیاوی بدلاؤ ملت کو متحد فرماؤ مملکت کو مستحکم فرماؤ قابل فرماؤ.